बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उसैर हूँ। नाज़रीन, आज शहर इक़्तिदार ख़बरों का मरकज़ बना रहा। कहीं तो अहम मुलाकातें, कभी जो है वो एक ख़ास मेहमान की आमद इस्लामाबाद के अंदर, और फिर वहीं पर अपोजिशन इत्तेहाद की आज एक अहम तरीन कॉन्फ्रेंस कि उनको रोक दिया गया कॉन्फ्रेंस करने से, लेकिन उन्होंने होटल की लॉबी में ये कॉन्फ्रेंस कर दी। अब जो खबरें आ रही हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली खबर पर आज हमने बात करनी है कि आर्मी चीफ और चेयरमैन पीटीआई, उनकी जो मुलाकात की जो कहानियां चल रही थी, बहुत सारी स्पेकुलेशंस थी, बहुत सारे मफरूज़े थे, बहुत सारे हाइपोथेसिस जो हैं वो सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही थी। तो जनाब, अब उस हवाले से चेयरमैन पीटीआई की वजाहत जारी हो गई है कि मुलाकात कैसी हुई, क्यों हुई, और दूसरी मुलाकात क्या शेड्यूल हो गई है या नहीं हुई। उस हवाले से आज बाकायदा तौर पर चेयरमैन पीटीआई ने अपनी खामोशी तोड़ दी है। बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, वो मैंने आपके सामने आज के व्लॉग में रखनी है। और फिर दूसरी जानिब जो अपोजिशन इत्तेहाद की कॉन्फ्रेंस हुई है, वहां से बहुत बड़ी ब्रेकिंग आ रही है। असेंबलियों से इस्तीफे और सड़कों पर पार्लियामेंट बनाने का फैसला, ये जो आज कहा गया है, जो तजवीज़ दी गई है, उसने हुकूमती बुनियादों में एक बार फिर से हलचल मचाकर रख दी है। और मौलाना ने एक बार फिर से पीठ पर छुरा घोंप दिया, एक बार फिर से वो हाथ कर गए। उस हवाले से कुछ आम तरीन तफसीलात हैं, वो आपके साथ आज के व्लॉग में शेयर करनी है। और इस्लामाबाद में एक अचानक से खुसूसी मेहमान की आमद हुई है, और ये आमद क्यों हुई है, क्या वजूहात हैं, और टाइमिंग्स बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब पाकिस्तान में पॉलिटिकल अनरेस्ट है, तो इस पर बात करना बहुत ज़रूरी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि पाकिस्तान में धड़ाधड़ वज़रा, जो हुकूमत की तादाद है, जो हुकूमत में वज़रा की तादाद है, वो धड़ाधड़ बढ़ रही है। एक जानिब तो यहाँ पर महंगाई जिस कदर बढ़ गई है, पाकिस्तान के अंदर आप यहाँ पर लोगों को जान के लाले पड़े हुए हैं, और आप वज़रा की तादाद बढ़ा रहे हैं। यानी कि इतना बड़ा मुल्क हो गया, अरबों की यहाँ पर जनाब पॉपुलेशन है कि ये चंद 30-40 वज़रा इस मुल्क को चला नहीं सकते। तो जनाब 13 नए वफाकी वज़रा और 11 वज़रा मुमलिकत और 3 नए मशीर जो है उन्होंने हल्फ उठा लिए, यानी कि कोई तकरीबन 30 के लगभग तादाद बनती है। और अहम तरीन बात यह है कि परवेज खटक, जिन्होंने इमरान खान को धोखा दिया था, वो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के एडवाइजर जो है वो मुकर्रर हो गए हैं। और जो 26वीं तरमीम के अंदर भी औरंगजेब खिची जनाब, वो भी वज़ीरों की दौड़ में शामिल हो गए, उन्होंने आज हल्फ उठाया। तो ये बड़ी अचंभे की बात थी कि आज जो है वज़रा की तादाद को बढ़ा दिया गया है। और फिर जनाब अपोजिशन इत्तेहाद ने आज जो कॉन्फ्रेंस की, जैसे कॉन्फ्रेंस की कि लेजेंड होटल तो बंद था, उसको सील कर दिया गया, ताले लगे हुए थे, कॉन्फ्रेंस करने की इजाजत नहीं थी। तो अपोजिशन के लोगों ने जनाब वो दीवारें प्लान कर अंदर गए, उन्होंने ताला खोला और लॉबी के अंदर वो कॉन्फ्रेंस करने में तो कामयाब हो गए। अब जो जराए बताते हैं, जो खबर इस वक्त हमें मिल रही है, होटल मैनेजर क्या कह रहे हैं जनाब, उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद के होटल में कौमी कॉन्फ्रेंस के लिए जबरदस्ती घुसने पर अपोजिशन रहनुमाओं पर मुकदमा दर्ज होने का इम्कान। थाना सेक्रेटेरिएट की पुलिस ने होटल मैनेजर से वाकये से मुतालिक बयान रिकॉर्ड कर लिया है, और होटल मैनेजर ने पुलिस को दिए गए बयान में बताया कि ये तमाम अफराद हमारी इजाजत के बगैर होटल की हदूद में दाखिल हुए हैं। यानी कि अब होटल मैनेजर ने जनाब ये बयान दे दिया है, और तमाम सियासी रहनुमा होटल का गेट फांद कर अंदर दाखिल हुए और बाद दज़ाम होटल में दाखिल होकर हाल पर काबिज हो गए। पुलिस वकुआ से बयान रिकॉर्ड करने के बाद रिपोर्ट लेकर रवाना हुई है, और आखिरी इतलात के मुताबिक अपोजिशन ग्रैंड अलायंस की होटल से रिसेप्शन पर कॉन्फ्रेंस जारी है। अब जनाब ये जो खबर है कि इनको इजाजत नहीं थी, होटल बंद था, होटल मैनेजर ने कहा कि हमने तो इजाजत नहीं दी, कि खुद वहां पर घुसे हैं, तो लिहाजा अब अपोजिशन रहनुमाओं के ऊपर, जिसमें आज उमर अयूब, सलमान अकरम राजा, शाहिद खान अब्बासी, असद कैसर, दीगर लोग, साहबजादा अहमद रजा, और फिर जनाब ऑपोजिशन के काफी लोग उसमें शरीक हुए, तो उन तमाम लोगों के ऊपर आज ये मुकदमा दर्ज होने का इम्कान है। यानी कि निजाम जो है उनको किसी भी किस्म की पॉलिटिकल स्पेस देने को तैयार नहीं है। लेकिन सबसे अहम बात यह कि आज इसका इलामिया जो है वो जारी हो गया है। इलामिया बहुत इंपॉर्टेंट है, और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन की 2 ज़्यादा कॉन्फ्रेंस के अख्ताम पर आज जो मुश्तरका इलामिया जारी हुआ, उसमें आइन से मुतसादिम तमाम तरमीम खत्म करने का मुतालबा कर दिया है कि 26वीं तरमीम को फिलफौर खत्म किया जाए। इस कॉन्फ्रेंस का इलामिया उन्होंने कहा कि मुल्क में अवाम की नुमाइंदा हुकूमत के क़याम का मुतालबा, कि जिसकी अवाम के अंदर पॉपुलैरिटी, जिसको अवाम ने वोट दिया फॉर्म 45 के मुताबिक, उस हुकूमत को वहां पर लाया जाए। तमाम सियासी असीरान को रिहाई करने का मुतालबा करती है, यानी कि इमरान खान समेत तमाम जितने भी कैदी हैं उनको रिहा किया जाए। पीका तरमीम खत्म करने का मुतालबा, मुल्क की कौमी क़यादत इख्तलाफात को पस पुश डालकर मुतफ़िका जो हिकमत अमली है उसको इख्तियार करना चाहिए कि जनाब
اپوزیشن کی آوازیں آپ بند کر رہے ہیں، لیکن آج اپوزیشن نے جناب اپنی یہ جو ہے وہ باقاعدہ طور پر اپنا اعلامیہ جاری کر دیا. لیکن اس میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ جناب ایک بار پھر سے ہاتھ کر گئے، اور اس میں آج کامران مرتضیٰ عبدالغفور حیدری جو ہیں وہ تو پہنچے، انہوں نے وہاں پر بات تو کی، لیکن جے شوئی فین نے مشترکہ اعلامیہ پر دستخط کرنے سے انکار کر دیا کہ ہم اس گرینڈ الائنس کا حصہ نہیں ہیں، تو ہم کیسے آپ کے اسلامیہ کو قبول کر لیں، اس پر دستخط کر دیں. تو مولانا فضل الرحمان صاحب کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب ہمیشہ مفادات کچھ لو اور دو کی سیاست کرتے ہیں. وہ تحریک تحفظ جان کی سربراہی مانگ رہے ہیں پی ٹی آئی سے، اور عمران خان جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ محمود خان چکزئی جو ہیں ان کو ہی اس کا سربراہ ہونا چاہیے. تو بات یہاں پر اڑی ہوئی ہے، یہاں پر ڈیڈ لاک ہے. اور سب سے عام بات یہ ہے کہ حکومت بھی یہ چاہتی ہے کہ مولانا فضل الرحمان اور پی ٹی آئی کا اتحاد نہ بن جائے. اگر یہ دونوں کا اتحاد بن گیا اور پھر عید کے بعد جو سیاسی ریلیاں شروع ہو گئی، احتجاج شروع ہو گئے، دھرنے شروع ہو گئے، مولانا اور پی ٹی آئی ایک کنٹینر پر ہوئے، تو آپ اسٹریٹ پاور کو جو ہے وہ شکست نہیں دے سکتے. تو لہٰذا یہ سب سے بڑا نقصان ہوگا ہمارے نظام کو. تو لہٰذا مولانا فضل الرحمان صاحب بلیک میلنگ تو کر رہے ہیں، وہ ہمیشہ سے وہ کام کرتے ہیں جو آپ کو پتہ ہے، جس کے لیے وہ مشہور ہیں، کہ اب انہوں نے ایک بار پھر سے پی ٹی آئی کی پیٹھ پر چھرا کھونپ دیا ہے، جیسے انہوں نے 26ویں ترمیم پر جو ہے وہ سارا کام کیا تھا. اب ایک جانب تو جناب یہ صورتحال ہے. اب جب میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اسمبلیوں سے استعفے اور سڑکوں پر نئی اسمبلی بنانے کا فیصلہ، یہ آج محمود خان چکزئی صاحب نے بڑی اہم ترین تقریر کی. انہوں نے کہا کہ عمران خان کو کہیں، سلمان اکمل صاحب کو وہ کہہ رہے تھے کہ خان صاحب کو جا کر بتائیں کہ فارم 47 کی اسمبلی میں نہیں بیٹھنا چاہیے، اور ہم فارم 45 کی اسمبلی باہر بناتے ہیں، سڑکوں پر بناتے ہیں، جو عوامی لوگ ہیں، جو عوامی اسمبلی ہوگی. تو سوال یہ ہے کہ کیا پاکستان تحریک انصاف سینٹ سے مستعفی ہو جائے گی؟ کیا پاکستان تحریک انصاف قومی اسمبلی سے استعفے دے گی؟ اور اس کے بعد یہ سوال یہ ہے کہ آپ نے اپنے پنجاب حکومت اپنے ہاتھوں سے ختم کی، خیبر پختونخوا کی حکومت اپنے ہاتھوں سے ختم کی، اور پھر اسمبلی سے استعفے دیے، جس کے بعد پی ٹی آئی کو خاصا نقصان بھی اٹھانا پڑا. تو کیا پاکستان تحریک انصاف یہ قدم اتنی آسانی سے اٹھا لے گی؟ کہ ابھی تو ان کے پاس یہ ہے کہ وہ کے پی کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان کے پاس پنجاب کے اندر اور پھر جناب وفاق میں کافی سیٹیں موجود ہیں. یہاں پر تو ان کے پاس کچھ نہ کچھ چھتری ہے کہ وہ سسٹم کا حصہ ہے. اگر وہ سسٹم سے باہر جا کر لڑتے ہیں تو پھر ان کے ساتھ وہی کچھ ہوگا جو پہلے سارا کچھ ہوتا رہے. اب بھی خیر کسر نہیں چھوڑی ہوئی، لیکن پھر زیادہ انٹینسٹی جو ہے وہ اس کی بڑھ جائے گی. تو پاکستان تحریک انصاف والے ابھی یہ کام کرنے کا نہیں سوچ رہے، لیکن محمود خان چکزئی صاحب کہتے ہیں کہ جناب وہ استعفے دیں اور باہر نکلیں اور سڑکوں پر اس کا جو ہے وہ اعلان جنگ کیا جائے. اب دوسری جانب آرمی چیف اور چیئرمین پی ٹی آئی کی ملاقات پر جو آج وضاحت آئی ہے، جناب چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گور صاحب نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ سے عمران خان کی رہائی کے لیے معافی مانگنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ہم معافی جو ہے وہ نہیں مانگیں گے. چلیں، پارٹی میں ڈسپلن قائم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تاہم پی ٹی آئی میں کوئی فارورڈ بلاک نہیں ہے. انہوں نے فارورڈ بلاک کی تردید کر دی ہے، لیکن ذرائع ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ ریاض فتحانہ کی سربراہی کے اندر ابتدائی طور پر 12-13 لوگ اور پھر 16 اور پھر 32 لوگ مجموعی طور پر ہو سکتے ہیں، جس میں ایم این ایز ہیں اور باقی لوگ بھی موجود ہیں. تو یہ پاکستان تحریک انصاف کا فارورڈ بلاک جو ہے وہ عید کے بعد منظر عام پر آ سکتا ہے. اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ میں نے آرمی چیف سے ملاقات عمران خان کی اجازت سے کی تھی، عمران خان صاحب نے خود اس کی اجازت دی، اور آرمی چیف سے دوسری ملاقات ابھی شیڈیول نہیں ہے. یعنی کہ یہ بات درست ہے کہ ملاقات پہلی ہوئی، اور جو دوسری ملاقات ہے اس میں تو یہ کہا جا رہا تھا کہ ملاقات ہو سکتی ہے. اس سے بھی نظر آتا ہے کہ اگلی ملاقات بھی ہو سکتی ہے، لیکن جو پہلی ملاقات تھی اس پر سیکیورٹی ذرائع نے اپنی وضاحت دے دی تھی کہ یہ ملاقات جو ہے محض سیکیورٹی کے اوپر ہوئی تھی، اس کے علاوہ اس کا کوئی سیاسی ایجنڈا جو ہے وہ نہیں تھا. اور پھر انہوں نے کہا کہ عمران خان کی رہائی کے لیے ہم کوئی معافی جو ہے وہ نہیں مانگیں گے. عمران خان اپنے لیے کچھ نہیں مانگ رہا، وہ ایک آدمی کے طور پر انصاف کا تقاضا کر رہے ہیں. وہ جمہوریت کے لیے سب کو معاف کرنے کو تیار ہیں، اس لیے باقی لوگوں کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے موقف سے تھوڑا پیچھے ہٹیں. وہ اسٹیبلشمنٹ سے کہہ رہے ہیں کہ جناب تھوڑا سا پیچھے ہٹیں، تھوڑا سا اسپیس دیں. ہم آپ کو اسپیس دینے کو تیار ہیں تاکہ ملک کو آگے بڑھایا جا سکے، اور یہی سلوشن ہے اس پورے پولیٹیکل انریسٹ کا، جو لڑائی اتنی خطرناک حد تک جو ہے وہ بڑھ گئی ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ کیا اسٹیبلشمنٹ آپ کو معاف کر دے گی یا آپ کو سپیس دے دے گی؟ یہ سوال جو ہے وہ بھی اپنی جگہ کے اوپر جو ہے وہ جناب کھڑا ہوا ہے. اب اسلام آباد میں ایک اہم ترین شخصیت کی آمد ہوئی ہے. جناب ابو ظبی کے ولی عہد شیخ خالد بن محمد بن زیاد ال نہیان جو ہیں پاکستان پہنچ چکے ہیں، اور ان کا استقبال جو ہے نور خان ایئر بیس پر وزیر اعظم شہباز شریف، آصف زرداری صدر صاحب اور خاتون اول آصفہ بھٹو نے معزز مہمان کا استقبال کیا، اور ان کو وزیر اعظم ہاؤس میں گارڈ آف آنر جو ہے وہ بھی پیش کیا گیا. جناب ولی عہد جو ہیں وہ ان کے ہمراہ اعلیٰ سطح کا وفد بھی دورے پر آیا ہوا ہے، اور وزیر اعظم ہاؤس میں پاکستان اور یو اے ای کے درمیان مفاہمتی یادداشتوں اور معاہدوں کی تقریب ہوئی، جس میں دونوں ممالک کے درمیان بینکنگ کے شعبے میں تعاون کی دستاویزات
تجاوزات کا تبادلہ بھی ہوا ہے اور اس موقع پر آرمی چیف جنرل آصف علی صاحب جو ہیں وہ بھی موجود تھے۔ اب یہاں پر جو تنقید ہو رہی ہے سوشل میڈیا کے اوپر کہ بارش ہو رہی تھی شہر اقتدار میں، آج چونکہ موسم خراب ہے تو پھر شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ انہوں نے جو خاص مہمان ہیں ان کی چھتری خود پکڑی، اپنے ہاتھ سے پکڑی اور وہ کہہ رہے تھے کہ مجھے آپ دے دیں، لیکن شہباز شریف صاحب نے وہ چھتری خود پکڑی رکھی، جس کے بعد ان پر تنقید ہو رہی ہے کہ جناب آپ اتنی نوکری کر رہے ہیں کہ اتنے آگے نہ چلے جائیں، کیا آپ کسی کو نوکر بن جائیں۔ تو خیر خاص مہمان ہیں، پروٹوکول دے رہے ہیں، پرتپاک استقبال کر رہے ہیں، تو وہ ان کو وہی جانتے ہیں، وہی اس سوال کا جواب دے سکتے ہیں، لیکن اس پر سوشل میڈیا میں پر بہت ہی زیادہ ان پر تنقید کی جا رہی ہے کہ شہباز شریف صاحب نوکری کرنے میں بہت آگے چلے گئے ہیں۔ تو یہ تفصیلات جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں، اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس رنگا اپنی لازمی حل کرنے کے بعد پاکستان زندہ باد۔